साथ अल्लाह ताला ने हमें बेपनाह सारी आलम दुनिया में हमें कामयाबी अता की है। और इस वक्त पाकिस्तान की तारीख़ में ये बड़ा रेयर मुकाम आता है, कभी कभार आता है कि आज हम 2 साल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मेंबर भी मुंतखब हो चुके हैं। 7वां महीना है और उसकी सदारत इस महीने 1 जुलाई से 1 महीने के लिए हमारे हिस्से में आई है। इंशाअल्लाह हमने अपना जो ईरानी मुसलमान भाई है, हमारी कामयाबी के बाद जो उनको जो मुश्किलात आई, जो उनके ऊपर इसराइल ने हमले किए, उसके भी हमने भरपूर मज़म्मत भी की, उनकी पूरी तरह डिप्लोमेटिक सफारती तौर पर उनको सपोर्ट भी किया और सारी दुनिया ने इसको देखा। और फिर उसके नतीजे में उन्होंने ये कहा कि हमने देखा है कि हमारा जो रियल फ्रेंड है, जो असल सच्चा दोस्त है, वो पाकिस्तान है। उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में भी तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लगाए। उनके आपने जैसा कि जो उनके ऊपर जो तमाम इसराइल ने बमबारी की, उसके नतीजे में उनके बहुत सीनियर लोग, कुछ आर्मी का चीफ जो थे वो भी शहीद हो गए। उनके जनाजे में भी पाकिस्तान का बहुत बड़ा झंडा और पाकिस्तान के हक़ में नारे लग रहे थे। ये यानी चीज़ें आपको पिछले 70-75 साल में दिखाई कभी नहीं दी होंगी। तो ये अल्लाह का करम है। अब हमने जब जंग को भी अल्हम्दुलिल्लाह जीत लिया है, हमारी तो कभी जंग लड़ने की यानी ख्वाहिश ही नहीं थी, हमारा एजेंडा ही नहीं था। हम अमन चाहते हैं, हम सलामती चाहते हैं, हम इस खत्ते की बेहतरी चाहते हैं, हम आवाम की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करना चाहते हैं। मियां शहबाज शरीफ साहब का जो एजेंडा है वो सलामती के साथ साथ इक़्तिसादी एजेंडा है, जिसको हम दिन रात उसके लिए कर रहे हैं। कल ही आपने देखा, मैं अज़रबैजान से सीधा हजूर दाता साहब के लिए हाज़िर हूँ वहाँ से। और उस 1.5 दिन की हमारी जो विजिट थी अज़रबैजान में, जो कि इकोनॉमिक की समिट था, यानी सरबराहान की मीटिंग थी, उसके बाद हमने अज़रबैजान के साथ $2 अरब का मुआहदा किया कि वो पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। उनकी तरफ से उनके इकॉनमी मिनिस्टर थे, मेरी तरफ से मैंने उसके ऊपर दस्तखत किए। और ये सब मैं समझता हूँ कि अल्लाह का करम है और जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। हमारे जो मसाइल थे आज से 1.5-2 साल पहले, इस हुकूमत के आने से पहले, वो आपने देखा कि महंगाई में भी बेपनाह बेहतरी हुई है। जो मुनाफे की शरह है, मैं सूद का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, वो भी आधा रह गया 22% से 11%। और इसी तरह अब पूरी की पूरी कोशिश है तरक्की के लिए। तरक्की होगी, आवाम को रोज़गार के मौके मिलेंगे, आवाम की जो फ़ीका आमदनी बढ़ेगी और इस तरह इंशाअल्लाह बेहतरी और खुशहाली मुल्क में आएगी। कि आप आपस में फैसला कर लें किसने क्या सबका जवाब दिया जा सकता है, सुना जा सकता है यार, कोई इस तरह की बात नहीं है। पीपल्स पार्टी ने कोई ऐसी ख्वाहिश का इजहार नहीं किया। वो हमारे अलाइज हैं और अलाइज रहेंगे। हमारा बहुत ही बेहतरीन वर्किंग रिलेशनशिप है, उनकी पूरी सपोर्ट है। और जो मुश्किल के साथी होते हैं वो उनको अच्छा वक्त आने पे छोड़ा नहीं जाता। ये हमारे जो कायद हैं और मुस्लिम लीग नून के सदर हैं मियां नवाज शरीफ साहब की हमेशा यही हमें हदायत रही है। जब हमने हुकूमत शुरू की थी तो उनके बगैर हमारा तादाद पूरी नहीं थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत की तादाद बिल्कुल यानी सिंपल अक्सरियत के हवाले से अब कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम पीपल्स पार्टी का खुदा न खास्ता कोई हमारे ऊपर, हम उससे भी ज़्यादा उनसे ताउन करेंगे। और आपने देखा कि जो अपना दोनों पार्टीज़ के दरमियान जो मुआहदा हुआ और जो यानी मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने मुस्लिम लीग नून की तरफ से साइन किया, पीपल्स पार्टी की तरफ से जनाब बिलावल भुट्टो साहब ने साइन किया, वो तमाम हमने उसको यानी हमारे लिए वो एक बड़ा सेक्रेट डॉक्यूमेंट है और उस पर हम पूरी दिल से पूरी तरह उसकी इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। कोई मसला नहीं होगा। मैं चला जाऊँ मेरा ख्याल है आप चाहते मैं चला जाऊँ। बिल्कुल ये सारी स्पेकुलेशन है, किसी की विश लिस्ट हो सकती है, हमें किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। लॉ जो कानून है वो अपना कोर्स खुद लेगा और इस पे
خود اسپانسرڈ قسم کی ایسی خبریں پھیلائی جاتی ہیں. ہم تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں, چاہے وہ حکومت میں ہمارا حصہ ہوں, چاہے وہ اپوزیشن میں ہوں. اور آپ نے اس کا دیکھا کہ جب پاکستان کے اوپر حملہ ہوا, ہم نے تمام پارٹی صرف یعنی جو بینچ ہیں حکومتی جماعتوں کے ساتھ نہیں, میں نے حکومت کی طرف سے اپنے ساتھیوں نے اپوزیشن کے ساتھ بھی اسی طرح انگیج کیا. اور آپ نے دیکھا کہ اس کے نتیجے میں ایک واحد ایک متحد آواز دنیا نے سنی, کہ دنیا پوری نے متحد آواز سنی پاکستانیوں کی. یہ کسی اس میں کوئی فرق نہیں تھا کہ یہ حکومتی جماعت کی پارٹی کوئی ہے یا اپوزیشن کی پارٹی ہے. یہ ایک مثالی آپ کے سامنے تجربہ ہوا ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایران کی ہوا جو واقعہ, اس پہ بھی ہماری جہاں تک کوشش ہے کہ تمام, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم قانون اور آئین کو تو ہم ایک طرف نہیں رکھ سکتے. اس کا قانون ول ٹیک اٹس اون کورس. دیکھیے پوری قوم کو پتہ ہے, اور آپ تو اس سے بھی زیادہ ذہین ہیں, جہاں تک قانون آئین کا تعلق ہے وہ فالو ہوگا. اور اگر کوئی آپ کہتے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, آپ نے کہہ رہا کرپشن آئی ہے, کرپشن آئی ہے تو اس کا ایک ڈیو پروسیس ہے اور اس کو ایکسپوز ہونا چاہیے کسی بھی جگہ پہ ہو, صرف ایک صوبے میں نہیں. جہاں بھی کرپشن ہو اس کو ختم کرنے کے لیے قانون کو حرکت میں آنا چاہیے اور اپنا اس میں جو ایکشن ہے وہ لینا چاہیے. صاحب یہ کہہ رہی ہے کہ وہ مذاکرات چاہتے ہیں, لیکن مذاکرات وہاں چاہتے ہیں جہاں پر ان کی آواز جو ہے وہ سنی جائے یا ان کے پاس طاقت ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں ایسے ماحول میں ان کے مذاکرات ہو سکیں گے یا طاقتوں کے ساتھ ہی مذاکرات ہوں؟ دیکھیے پاکستان کے لیے جو جتنا یعنی مشکل میں یہ پھنس چکا تھا 2022 تک, اب میں سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا, وہ اپنے سب کے سامنے ہے. پاکستان اس وقت ڈیفالٹ کے کنارے پہ کھڑا تھا. یہ میں نہیں کہہ رہا, آپ سب اس وقت یہی کہتے تھے آج ڈیفالٹ ہوگا, کل ہوگا. اگر اس وقت یہ تبدیلی نہ آتی اپریل 2022 میں تو شاید آپ کا ملک ڈیفالٹ ہو جاتا, اور وہ کوئی مشکل کام نہیں تھا. اب اس کو سہارا دیا پوری پی ڈی ایم گورنمنٹ نے. ہم نے بہت بڑا اپنا سیاسی کیپٹل کو ہم نے نقصان اٹھایا اس حکومت کو داخل ہونے میں, اس کو چلانے میں. لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس تمام محنت کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ ڈیفالٹ جو ہے ہوا میں اڑ گیا, اور آج اللہ کے فضل سے پاکستان کے جو وسائل ہیں ضرب معلّہ کے, وہ 14.5 ارب ڈالر پہ 30 جون کو پہنچ چکے ہیں. خطرہ تو ہر وقت ہی ہو سکتا ہے نا جی, یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. خطرہ دیکھیں, آپ نے الرٹ رہنا ہے. آپ نے خدا نہ خواستہ اگر آپ کے اوپر کوئی وار کرے, دو قسم کے وار ہیں, ایک دہشت گردی ہو رہی ہے, اس کے لیے ہم پوری کو اپنی تیاری میں ہیں اور کوشش کرتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ابھی جو ہمارے جو جوان شہید ہوئے, اور اس کے نتیجے میں اگلے ہی 48 گھنٹے میں تقریباً 30 خوارج کو جہنم حاصل کیا گیا. تو جہاں تک یہ خطرہ جو باقی ہے, کیونکہ وہ اس کا ایک بنیاد ہے, وہ دونوں جو پولیٹیکل لیڈرز کہہ رہے ہیں, اس کی یہ ہے کہ جو سیز فائر تھی وہ تو قائم ہے. جہاں پیچھے جن دونوں ملکوں نے جن لائنوں پہ 4 دن میں, 8 دن میں, 10 دن میں جانا تھا, پیس ٹائم پوائنٹ پہ جا چکے ہیں. لیکن کچھ ان کی مجبوری لگتی ہے, ہندوستان کے جو سیاسی ان کے قائدین ہیں, تو وہ ایسے بیان دے دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. جس اللہ نے آگے پروٹیکشن کی, اللہ کے فضل سے بہترین کامیابی دی, اور تمام دنیا نے دیکھا, اور پاکستان کی اس وقت اس کے بعد جو دوبارہ عزت بحال ہوئی. آپ دیکھیں کہ ابھی صرف چند دن پہلے پاکستان کے جو تعلقات ہیں یو اے کے ساتھ, اور جو 12 سال سے قریباً 2013 میں ہوئی تھی, میاں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے, جو دونوں ملکوں کا باہمی اقتصادی جو کمیشن ہے اس کی میٹنگ نہیں ہو سکی تھی, وہ میٹنگ ہوئی ہے. اور اس سے سب سے بڑی جو اس کی آؤٹ کم ہے کہ اقتصادی تمام معاہدے, دفاعی ہر چیز, لیکن ساتھ ساتھ 2 قسم کے پاسپورٹ پہ شروع یہ ہوا ہے کہ اس پہ ویزا ختم ہو گیا. یہ کوئی چھوٹی نیوز نہیں ہے, یہ کوئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ خواب ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ 24 جون کو میں نے پاکستان کی طرف سے, لیکن میرے ان سے مذاکرات قریباً 7-8 مہینے سے چل رہے تھے اس حوالے سے,
اور وہ صرف ڈپلومیٹک پہ راضی تھے. ہمارا جو عام لوگوں کا ویزوں کا سلونیس ہے مسئلہ, اس کو بھی انہوں نے بہت بہتری کی ہے. اور میری یہ ان سے درخواست تھی کہ آپ ہمارے جو سرکاری جو بلو پاس ان کو بھی دیں, کیونکہ وہ کافی بڑی تعداد ہے, تمام ایم این ایز, تمام سینیٹرز, تمام ایم پی ایز, تمام سینئر گورنمنٹ آفیشلز, تو وہ بھی انہوں نے مانا